الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. صحيح مسلم میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، احب الكلام الى الله تعالى اربعهم لا يضرك بايهن بدات، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. چار کلمات اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ محبوب ہیں، اور آپ پر کوئی حرج نہیں کہ ان میں سے جس سے چاہیں بتا دیں، اور وہ کلمات یہ ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ والله اکبر. اور یہ تسبیحات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سب سے زیادہ محبوب ہیں. صحیح مسلم میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، بأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. اگر میں سبحان اللہ والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر کہوں تو یہ مجھے ہر اس چیز سے محبوب ہے جس پر سورج طلوع ہوا ہے،